वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 14 मई साल 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आप जो भी फैसला करेंगे इसके कामयाब होने का एक अच्छा मौका है। अगर आप किसी प्रॉपर्टी की ख़रीद और फ़रोख्त का मंसूबा बना रही हैं तो आज का वक्त मुनासिब है। ख़ानदान के किसी फ़र्द के कैरियर से मुतल्लिक अच्छी खबरें मिलने के बाद आपको सुकून महसूस होगा। माली मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करें। बहुत ज़्यादा मेहनत और थकावट बाज़ औक़ात चिड़चिड़ेपन का बाइस बनती है। कुछ वक्त इन कामों में गुजारना जिनसे आप लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं ज़हनी सुकून हासिल करेगा। अपने बच्चों पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत करने की कोशिश ना करें। आज आप अपने कारोबार में किसी चीज़ के बारे में परेशान हो सकते हैं और ये आपकी अपनी लापरवाही की वजह से हो सकता है। ताहम अपने मुलाज़मीन के साथ एतमाद और अच्छा बर्ताव बरकरार रखने से आपके मसाइल में आसानी होगी। दफ्तरी माहौल में सियासी हालात पैदा हो सकते हैं। आज आपको अपने मसाइल के हल में अपने शरीक हयात की तरफ से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। गैर इज़्दवाजी मामलात में दिलचस्पी आपके ताल्लुकात को नुकसान पहुँचा सकती है। कोई ख़तरा मोल लेने से गुरेज करें और एहतियात से गाड़ी चलाएं। चोट लगने का इम्कान है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके ताल्लुकात में हम आहंगी बरकरार रखने के लिए सब्र की ज़रूरत होगी। मामूली बातों पर गैर ज़रूरी बहस से गुरेज करें। अपनी बातचीत को बढ़ाने की कोशिश करें। अगर आप सिंगल हैं तो नए रिश्ते में दाखिल होने से पहले अच्छी तरह सोच लें। ये वक्त है कि आप अपने ज़ाती जज्बात और ताल्लुकात का असर-ए-नो जायज़ा लें। टॉरस बुर्ज सौर। अपने कामों को जज्बात की बजाय अमली तौर पर देखें। इससे आपको सही फैसले करने में मदद मिलेगी। अहम लोगों के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ देना मुनाफा बख्श माहदे का बाइस बन सकता है। नौजवान अपनी पढ़ाई और कैरियर के हवाले से संजीदा होंगे। बैरूनी सरगर्मियों में ज़्यादा वक्त गुजारना आपके काम में रुकावट बन सकता है। यह अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो देने का वक्त है। गैर ज़रूरी गुस्सा नुकसानदेह हो सकता है। कुछ वक्त तन्हाई और मुराकबा में गुजारें। जायदाद से मुतल्लिक कारोबार में मुनाफा बख्श सूरत हाल पैदा हो रही है। एक बेहतरीन डील का इम्कान है। कारोबारी सरगर्मियाँ आसानी से जारी रहेंगी। अगरचे नताइज में ताख़ीर हो सकती है। काम की जगह पर तरक्की के हवाले से अच्छी खबर मिलने का इम्कान है। आज आपको कारोबारी और ख़ानदानी सरगर्मियों दोनों में मुकम्मल ताउन हासिल होगा। रिश्ते भी करीब तर होंगे। आज खांसी और ज़ुकाम जैसे मसाइल को नज़रअंदाज ना करें। मुनासिब इलाज तलाश करें। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को सेहतमंद रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिहाज से आपके लिए बहुत खुशगवार रहेगा। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो आपकी समझ और गर्मजोशी बढ़ेगी। आपका रिश्ता गहरा होगा। आपको अपने साथी के साथ रोमानवी लम्हात गुजारने का मौका मिलेगा। अपने जज्बात को गहरा करना मोहब्बत और रिश्तों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। अपने दिल में मोहब्बत को महसूस करें और अपने रिश्ते में नया जोश लाने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने आप पर यकीन रखें और जल्दबाजी की बजाय पुरसुकून और सब्र से काम करना आपके कामों को आसान बना देगा। करीबी लोगों से मुलाकातें फ़ायदेमंद साबित होंगी। फैमिली के साथ कपड़ों और ज़ेवरात की ख़रीदारी में भी खुशगवार वक्त गुजरेगा। आज आप अपने बच्चे की किसी सरगर्मी के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। ताहम आपकी रहनुमाई से कोई मुनासिब हल निकल सकता है। माली मामलात के हवाले से किसी रिश्तेदार के साथ कशीदा सूरत हाल पैदा हो सकती है। इस दौरान सब्र और तहम्मुल ज़रूरी है। अगर आपने कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू किया है तो इसके मस्बत नताइज बरामद होंगे। अपनी फ़ाइलों और दस्तावेज़ात को महफूज रखें। कोई इनका गलत इस्तेमाल कर सकता है। सरकारी सफ़र का मंसूबा बनाया जा सकता है जो फ़ायदेमंद साबित होगा। अपने शरीक हयात और अहल खाना के साथ तफरी और गुफ्तगू में कुछ वक्त गुजारें। इससे आपका दिमाग खुश रहेगा और आपके ताल्लुकात बेहतर होंगे। जिस्म में दर्द और थकावट जैसे मसाइल बरकरार रहेंगे। वर्जिश पर ख़ास तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
محبت کی تلاش کرنے والوں کو آج کسی خاص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے۔ یہ نہ صرف ایک نئے رومانس کو جنم دے گا بلکہ آپ کے موجودہ تعلقات کو بھی مضبوط کرے گا۔ ماضی کی شکایات اور مسائل کو دور کرنے اور ایک نیا باب شروع کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ آج آپ کی تخلیقی صلاحیت اور اپنے آپ کو اظہار کرنے کی صلاحیت آج آپ کو محبت میں مزید پرکشش بنائے گی۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ اپنے ذاتی کاموں کے بارے میں پرجوش محسوس کریں گے۔ مالی معاملات وقت پر مکمل ہوں گے۔ آج آپ کے بچوں کی طرف سے اچھی خبر آپ کے گھر میں خوشگوار ماحول لائے گی۔ خاندانی سیر کا بھی منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ کاغذات پر دستخط کرنے یا سنبھالتے وقت بہت محتاط رہیں۔ ذرا سی لاپرواہی بھی بڑے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ آج آپ کو کسی رشتہ دار کی مدد کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے اور اسے آپ کو اپنے ذاتی کاموں میں سمجھوتا کرنا پڑے گا۔ کاروبار میں کوئی زیر التوا کام مکمل ہونے کا امکان ہے۔ اس سے مالی مسائل حل ہوں گے۔ اکیلے اہم فیصلے کرنے کی بجائے ٹیم میں کام کرنا بہتر ہوگا۔ ملازمت کرنے والوں کو کچھ اختیار مل سکتا ہے۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ مخالف جنس کے دوست سے ملاقات پرانی یادیں تازہ کر دے گی۔ آج آپ کی صحت بہترین رہے گی، تاہم موجودہ حالات کے پیش نظر اپنا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے رومانوی تعلقات میں کچھ چیلنجز لے کے آئے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان کوئی پرانا تنازعہ یا غلط فہمی آج دوبارہ سر اٹھا سکتی ہے۔ یہ ایک قدم پیچھے ہٹنے اور محبت میں اپنے جذبات پر غور کرنے کا وقت ہے۔ اپنی گفتگو میں محتاط رہیں۔ آج آپ کا موڈ تھوڑا چڑچڑا ہو سکتا ہے جو غلط فہمیوں کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس وقت سے سیکھیں۔ آج محبت میں توازن اور فہم و تفہیم کا دن ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج ایک فائدہ مند وقت ہے۔ ذہن میں نئے منصوبے آئیں گے اور رکے ہوئے کاموں میں بھی تیزی آئے گی۔ کسی رشتہ دار سے ملاقات خوشی کا باعث ہوگی۔ آج آپ کو ایک خوبصورت تحفہ بھی مل سکتا ہے۔ بیرون ملک سفر کے لیے آپ کی جاری کوششوں کے کچھ نتائج برآمد ہوں گے۔ اگر آپ کو کوئی الجھن ہے تو اسے حل کرنے کے لیے خاندان کے کسی سینئر فرد سے رہنمائی حاصل کریں۔ مناسب جواب دیں۔ اپنی مالی حالت کا خیال رکھیں۔ غیر ضروری اخراجات ہو سکتے ہیں، اس لیے کسی بھی چیز کی منصوبہ بندی کرتے وقت اپنے بجٹ کو ضرور مد نظر رکھیں۔ کاروباری سرگرمیاں منظم رہیں گی، تاہم مارکیٹنگ سے متعلق کام کو بہتر بنانے کے لیے منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی زیر التوا ادائیگی اہم ریلیف دلائے گی۔ ملازمت پیشہ افراد کو اعلیٰ افسران کا تعاون حاصل رہے گا۔ الجھن کے وقت اپنے شریک حیات اور گھر والوں سے مشورہ لیں، آپ کو یقیناً مناسب مشورہ ملے گا۔ رشتے ہم آہنگ رہیں گے۔ پیٹ سے متعلق کوئی پریشانی بڑھ سکتی ہے، دیسی علاج کرنے سے راحت ملے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے بہت خوشگوار رہے گا۔ آپ کے اور آپ کے پیارے کے درمیان رشتہ مضبوط ہوگا۔ آپ کی کمیونیکیشن کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ نہ صرف محبت بلکہ باہمی افہام و تفہیم کو بھی گہرا کرے گا۔ گرم اور رومانوی ملاقاتیں یقینی ہیں۔ اپنے تجربات کا اشتراک کریں اور ایک ساتھ وقت گزارنے کا لطف اٹھائیں۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے سنہری موقع لائے گا، اسے مکمل طور پر جئیں۔ ورگو، برج سملہ۔ اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہناتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ کو اپنے عزائم کو محنت کے ذریعے پورا کرنا ہوگا۔ آج آپ کو کسی بااثر شخص کا تعاون بھی حاصل ہوگا۔ بہن بھائیوں کے درمیان تعلقات مزید خوشگوار ہوں گے۔ اس وقت اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے مسلسل کوششوں کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے آرام اور سستی کی خواہش کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ صرف اتنے ہی کام کی ذمہ داری لیں جتنا آپ آرام سے سنبھال سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنا سفر منسوخ کر دیں۔ کوئی بھی رکی ہوئی کاروباری سرگرمی دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ کسی سرکاری ادارے سے بھی فائدہ ممکن ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار زیادہ منافع بخش ہوں گے۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اہم اختیار مل سکتا ہے۔ ازدواجی تعلقات میں معمولی منفی مسائل گھریلو انتظامات میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ بے معنی محبت کے معاملات سے دوری رکھیں۔ ضرورت سے زیادہ تناؤ سے بچیں کیونکہ یہ آپ کی صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔
اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے وقت صحیح نہیں ہے۔ آپ کو کچھ غیر یقینی صورتحال اور موڈ میں تبدیلی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس سے آپ محبت کے بارے میں غیر یقینی محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ وقت ہے اپنے آپ کو سمجھنے اور اپنے اندرونی خدشات کو دور کرنے کا۔ یاد رکھیں کہ ہر چیلنج ایک موقع لاتا ہے۔ اپنے جذبات کو سمجھیں اور اپنے آپ کو کچھ وقت ضرور دیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کے روزمرہ کے معمول کے کام آسانی سے مکمل ہوں گے اور آپ کو اپنے قریبی لوگوں سے تعاون حاصل ہوگا۔ اگر آپ کے پاس سرمایہ کاری کا کوئی منصوبہ ہے تو آج ہی ان پر عمل کریں۔ اگر آپ گھر میں کسی اندرونی تبدیلی کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس وقت سیاروں کی پوزیشنز سازگار ہیں۔ دباؤ والے حالات سے بچیں کیونکہ وہ آپ کی کارکردگی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی بزرگ کی صحت پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ طلباء لاپرواہی کی وجہ سے اپنی پڑھائی کو نظر انداز کر سکتے ہیں جو ان کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ کاروباری سرگرمیوں میں جاری مسائل حل ہو جائیں گے۔ اپنے ملازمین پر بھروسہ کرنا اور دوستانہ ہونا ان کی کارکردگی میں مزید اضافہ کرے گا۔ دیگر منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ کام کی جگہ پر کسی پروجیکٹ پر کسی ساتھی سے مدد لینا مناسب رہے گا۔ خاندانی ماحول خوشگوار اور پرامن ہوگا۔ دوستوں کے ساتھ اجتماعات اور سماجی اجتماعات کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ موجودہ ماحول سے خود کو بچانا یقینی بنائیں۔ کام کا زیادہ بوجھ اور تھکاوٹ صحت کے کچھ مسائل کا سبب بن سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو نئی محبت کا امکان آپ کے دروازے پر دستک دے رہا ہے۔ نئے لوگوں سے ملنے کے لیے کھلے رہیں۔ کسی سماجی تقریب میں شرکت آپ کی محبت کی تلاش کو آسان بنا سکتی ہے۔ اس دوران آپ کا دلکشی اور کرشمہ چمکے گا جس سے دوسروں کو اپنی طرف متوجہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ آج آپ کے جذبات کی گہرائی اور سمجھ آپ کے تعلقات میں نئی روشنی ڈالے گی۔ یہ محبت کا جشن منانے کا وقت ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج بہت ساری سرگرمیاں دن کے اوائل میں آپ کا انتظار کریں گی اور آپ ان کا اچھی طرح سے انتظام کریں گے۔ جذباتی ہو کر کام کرنے کی بجائے تدبر کا استعمال کریں۔ بچے کی پیدائش کے بارے میں اچھی خبر ملنے سے خاندان میں خوشی کا ماحول پیدا ہو جائے گا۔ کسی کے ساتھ بحث یا اختلاف سے گریز کریں۔ کچھ قریبی لوگ غلط فہمیاں پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے کسی پر اندھا اعتماد کرنا مناسب نہیں ہے۔ طلباء کو اپنے مقاصد کے بارے میں زیادہ چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ آج آپ کے کاروباری فیصلے اچھے ہوں گے۔ کچھ معمولی مشکلات کے باوجود سرگرمیاں آسانی سے جاری رہیں گی۔ نوجوانوں کو کیریئر کا نیا راستہ ملے گا۔ دفتر میں ساتھیوں کے ساتھ جاری تنازعات حل ہو جائیں گے۔ گھر میں خوشگوار اور پرسکون ماحول غالب رہے گا۔ کسی پرانے دوست سے اچانک ملاقات خوشی اور نئی توانائی لائے گی۔ موجودہ موسم سے اپنے آپ کو بچائیں۔ کھانسی اور زکام جیسے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ قدرتی مصنوعات کا زیادہ سے زیادہ استعمال جاری رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بعض اوقات اختلافات رشتے کا حصہ ہوتے ہیں۔ ایسے حالات میں اپنے ساتھی سے کھل کر بات کریں۔ گہرے جذبات کے باوجود آپ کو اپنے الفاظ کا انتخاب حساسیت کے ساتھ کرنا چاہیے۔ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ سچی محبت مشکلات پر قابو پانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور محبت کے لیے وقت نکالیں۔ یہ آپ کے تعلقات میں کچھ فاصلے اور خود شناسی کا وقت ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج تجربہ کار لوگوں کی رہنمائی اور صحبت میں آپ کو کوئی اہم کام مکمل ہو سکتے ہیں۔ آج آپ کی شخصیت میں بھی مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ آمدنی کا رکا ہوا ذریعہ آج دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ نوجوان مستقبل کی کوششوں میں نمایاں کامیابیاں دیکھیں گے۔ دوپہر کے بعد حالات کچھ ناسازگار ہو سکتے ہیں۔ دوسروں کے معاملات میں دخل دینے سے گریز کریں ورنہ لوگ بلا وجہ آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی مالی حالت کا بھی خیال رکھیں۔ اس وقت کہیں بھی سرمایہ کاری کرنا مناسب نہیں ہوگا۔
आज आप काम में सख्त होंगे लेकिन आपको जल्द ही पैसे की सूरत में मस्बत नताइज नज़र आएंगे। आज आपका ज़्यादातर वक्त घर से बाहर सरगर्मियों को मुकम्मल करने में गुजरेगा। किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी से बचें वरना आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। घरेलू इंतज़ामात के बारे में मियाँ बीवी के दरमियान कुछ झगड़ा हो सकता है, ताहम आपकी समझ से सब कुछ हल हो जाएगा। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी, ताहम बदलते मौसम से एलर्जी हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको कशिश की कमी महसूस हो सकती है। नई मोहब्बत के रिश्ते के इम्कानात बहुत कम हैं। इस सूरत हाल से ज़्यादा परेशान होने से गुरेज करें। मोहब्बत में रुकावटें आपको ज़्यादा माकूल सोचने की तरगीब देंगी। ये वक्त है कि आप ख़ुद को देखें और समझें कि आप क्या चाहते हैं। याद रखें, हर चैलेंज एक नया सबक लेके आता है। ये मुश्किल वक्त हो सकता है लेकिन ये आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को भी मजबूत कर सकता है। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज का दिन राहत का दिन होगा। थकावट के बावजूद आप मतलूबा नताइज की वजह से तवाना महसूस करेंगे। माली या सरमायाकारी से मुतल्लिक सरगर्मियों पर ख़ास तवज्जो दें। घर में किसी अच्छी तकरीब का मंसूबा बनाया जा सकता है। ज़ेर इल्तवा काम की तकमील से खुशी मिलेगी। अपने मिजाज और लापरवाही को बेहतर बनाएं। कभी कभार किसी करीबी रिश्तेदार या दोस्त से इख्तलाफ हो सकता है। दूसरों की वजह से आपको माली नुकसान उठाना पड़ सकता है। तलबा को बढ़ते हुए मुकाबले का सामना करना पड़ेगा। आज कोई नया कारोबारी मंसूबा या प्रोजेक्ट शुरू ना करें क्योंकि कामयाबी के इम्कानात बहुत कम हैं। मौजूदा सूरत हाल पर तवज्जो मरकूज़ करना बेहतर है। आज के दिन लापता दस्तावेज़ात मसाइल पैदा कर सकते हैं। आज आपकी शरीक हयात की नज़्म व ज़ब्त की फितरत घर को मुनज़्ज़म रखेगी। ख़ानदान के अंदर एक मस्बत माहौल पैदा होगा। कब्ज़ और गैस के मसाइल पेट में दर्द का सबब बन सकते हैं। देसी ग़िज़ा का इस्तेमाल जारी रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से बहुत खुशगवार और पुरजोश रहेगा। ये आपके ताल्लुकात को गहरा और मजबूत करने का वक्त है। अगर आप पहले से ही किसी रिश्ते में हैं तो आपकी समझ और कुर्बत बढ़ेगी। बातचीत प्यारी होगी। इस दिन को रुमानवी लम्हात के लिए एक बेहतरीन दिन बनाएंगे। आज आपकी कोशिशों के यकीनन मस्बत नताइज बरामद होंगे। आज आपकी मोहब्बत की बुनियाद मजबूत होगी। मजमूई तौर पर आज का दिन मोहब्बत के लिए बहुत ही खुशगवार और पुरलुत्फ़ रहेगा। एक्वेरियस, बुर्ज दल। अपने रोज़मर्रा के कामों का जायज़ा लें। ये आपको आगे बढ़ने की तरगीब देगा। अपनी ज़िम्मेदारियों के तई हसासियत बरकरार रखना मददगार साबित होगा। आज आपको किसी ज़रूरतमंद की मदद करने की ज़रूरत पड़ सकती है और ऐसा करने से आपको ज़हनी सुकून मिलेगा। ये भी जहन में रखें कि किसी काम को महज इसलिए तर्क करना दुरुस्त नहीं है कि ये मुश्किल है। दूसरों के मशवरे और मुदाखलत आपको उलझा सकती हैं, इसलिए अपने फ़ैसलों को तरजीह दें। कभी कभी आपको ये भी लगता है कि किस्मत आपके साथ नहीं है। जब आपको कोई ज़ेर इल्तवा या उधार अदायगियाँ वापस मिलेंगी तो आपकी माली हालत कुछ बेहतर हो जाएगी। इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक्स से मुतल्लिक कारोबार में सरमायाकारी से गुरेज करना चाहिए। नौजवानों को नई सरगर्मियाँ सीखने पर तवज्जो देना होगी। दफ्तर पर अमन रहेगा। इज़्दवाजी ताल्लुकात मीठे और प्यार भरे होंगे। आज आपको अपने प्यार के रिश्ते को शादी में तब्दील करने के लिए ख़ानदान की मंजूरी मिल सकती है। पट्ठों में दर्द बढ़ सकता है। थकावट को खुद पर हावी ना होने दें। मुनासिब आराम करने और चेकआउट करने की यकीनी कोशिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप पहले से ही रिश्ते में हैं तो आज का दिन आपको अपने साथी के साथ कुछ ख़ास लम्हात गुजारने का मौका फ़राहम करेगा। अपने जज्बात को बांटने से आपका रिश्ता मजबूत होगा। अपने दिल की बात कहने का वक्त आ गया है। यह कुशादगी आपकी मोहब्बत को नई बुलंदियों तक ले जाएगी। और अगर आप सिंगल हैं तो आपको मुमकिन मोहब्बत करने वालों के साथ कुछ तफरी और यादगार लम्हात गुजारने का मौका मिलेगा। अपने इत्तमाद का इस्तेमाल करें और अपनी कुदरती कशिश का तजर्बा करें। पाइसेस, बुर्ज हूत।
آج آپ کو کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تاہم آپ کو اپنی تدبیر اور سمجھ بوجھ سے حل مل جائے گا۔ آج آپ نئی توانائی کے ساتھ اپنے کام پر توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ اگر کوئی جاری عدالتی کارروائی جاری ہے تو فیصلہ آپ کے حق میں ہونے کا امکان ہے۔ کچھ ذاتی مسائل برقرار رہیں گے۔ کسی بھی ناخوشگوار حالات میں اپنے اعتماد کو برقرار رکھیں۔ بیرون ملک سفر کرنے کی کوشش کرنے والوں کو کاغذی کارروائی میں کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ وقت بہت سکون سے گزارنے کا ہے، بہہ جانے سے گریز کریں۔ اگر آپ نے ایک نیا منصوبہ بنایا ہے تو اب شروع کرنے کے لیے وقت اچھا ہے، تاہم کام پر اپنے مطلوبہ اہداف کو حاصل کرنے کے لیے زیادہ محنت درکار ہوگی۔ اعلیٰ افسران کی مہربانی سے آپ اپنے مقاصد حاصل کر لیں گے۔ خاندان کے افراد کے درمیان محبت اور ہم آہنگی غالب رہے گی۔ رومانوی تعلقات میں جذباتی لگاؤ گہرا ہوگا۔ چوٹ لگنے کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ ڈرائیونگ کے دوران انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ کچھ چیلنجز پیش کر سکتا ہے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ کمیونیکیشن کی کمی اور غلط فہمیاں آپ کی محبت کی زندگی کو متاثر کر سکتی ہیں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو کسی بھی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے اپنے خیالات کو واضح طور پر شیئر کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آج کا دن محبت میں کچھ مشکلات لے کے آ سکتا ہے، لیکن صبر اور بات چیت سے آپ ان پر قابو پا سکتے ہیں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور محبت کی طاقت پر بھروسہ رکھیں۔